اور میرے نبی نے فرمایا جو دھوکہ دیتا ہے وہ میری امت سے خارج ہو جائے. من غشا فلیس منا, جو نماز نہیں پڑھتا میری امت سے خارج ہو گیا, یہ نہیں کہا. جو روزہ نہیں رکھتا میری امت سے نکل گیا, یہ نہیں کہا. جو دھوکہ دیتا ہے میری امت میں سے نکل گیا, میری امت میں سے نہیں.